مولانا الیاس قادری صاحب سے سوال ہے، یہ جو پلاسٹک کی خالی بوتلیں ہوتی ہیں، زمزم لکھا ہوتا ہے، لوگ پھینک دیتے ہیں، باہر بھی پھینک دیتے ہیں، یہ کیا اس کو رکھنا ثواب میں شامل ہوتا ہے؟ اب زمزم لکھا ہوتا ہے برابر بوتلیں، تو ظاہر اس پہ مقدس حروف لکھے میں ان کا احترام ہے، تو اس کو پھینکنا نہیں چاہیے، ادب کی جگہ رکھنا چاہیے، استعمال کی چیزیں، بوتلیں گھروں میں آب زمزم شریف کے علاوہ بھی کام تو آتی ہیں، استعمال کر لی جائے، وہ بھی لے لیتے ہوں گے اسکریپ والے بھی، پرانے سامان والے بھی ہمارے ہاں تو لے لیتے ہوں گے، لیکن ہر ملک میں ایسا نہیں ہوتا، تو پاکستان میں تو ایسا ہوتا، ہندوستان میں بھی ہوتا ہوگا اور کئی ملکوں میں ہوتا ہوگا، تو بیچ دیا جائے اس کو اگر بکتی ہے تو۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔